أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عزيزان من آج فروری 1972 کی 13 تاریخ ہے اور درس قرآن کریم کا آغاز سورہ الاعراف کی پہلی آیت سے شروع ہوتا ہے، یعنی اسی سورت سے درس کی ابتدا ہو رہی ہے. اعراف کا لفظ اسی سورت میں آگے جا کر 46 آیت میں آتا ہے. اس کا مفہوم میں اس جب وہ آیت سامنے آئے گی تو اس وقت عرض کروں گا. 7 آیت ہے یہ اور وہ 8 پارا وہ مسلسل چلا آ رہا ہے. الف لام میم صاد، خدا علیم و عظیم و بصیر کا ارشاد ہے کہ کتاب انزل الیک فلا یکن فی صدرک حرج منہ لتنذر به وذکرا للمؤمنین. یہ ضابطہ و قوانین ہے جسے اے رسول تیری طرف نازل کیا گیا ہے. مقصد تو اس کا ان دو لفظوں میں ہے، لتنذر به وذکرا للمؤمنین، لیکن درمیان میں ایک بڑی اہم چیز آئی ہے، فلا یکن فی صدر کا حرج منہ. اس کی بنا پر تو اپنے دل میں کسی قسم کی گرانی محسوس نہ کرے، کوئی سختی نہ محسوس کرے. تو پہلی چیز یہ بتائی کہ مذہب کی دنیا میں آپ دیکھیے، جتنا جتنا کوئی زیادہ مذہبی ہوتا چلا جاتا ہے، جگر کاش مشقت مذہب کی روح سے اتنی زیادہ ہوتی چلی جاتی ہے. عیسائیوں کی زندگی میں مذہب میں آگے بڑھنے والے جنہیں مقربین کہا جاتا ہے وہ سینٹس ہو جاتے تھے، ولی جن کو کہا جاتا ہے، اور پھر وہ خانقاہیت کی زندگی، اس کی تفاصیل آپ دیکھیں، اس قدر جا کا مشقتیں ان کو اٹھانی پڑتی تھیں، ان کے تصور سے آدمی لرز جاتا ہے. ہندوؤں کے ہاں بھی انہوں نے زندگی کے 4 حصوں میں تقسیم کر دیا. پہلا حصہ ان کے ہاں برہمچاری کا، جس میں وہ تعلیم حاصل کرتے ہیں، پھر گرہستی زندگی آتی ہے، گھر بار کی زندگی، اور اس کے بعد پھر مذہب کی زندگی شروع ہوتی ہے. وہ سنیاس کی زندگی ہے، ریاض کی زندگی ہے، جس میں انہیں آہستہ آہستہ بنیادی لذائذ اور مرغوبات کو چھوڑتے جا رہا ہوتا ہے، اور پھر اتنی جا کا مشقتیں سختیاں اٹھانی پڑتی ہیں اس زندگی میں. تو تصور یہ ہے کہ جتنا زیادہ جسم کو مشقتوں میں ڈالا جائے، تکلیف دی جائے، اتنا ہی خدا کا قرب جلدی حاصل ہوتا ہے. خود آپ کے ہاں بھی یہ نام لے آج جن کو اولیاء اللہ کہتے ہیں، ان کی زندگی میں آپ دیکھیے تو بتایا یہ جاتا ہے کہ ساری عمر ان کی کسی قسم کی جان گسل مشقتوں میں گزرتی گئی، اور جتنی زیادہ کوئی ناقابل برداشت مشقتیں کسی کے متعلق کہی جائیں گی، اتنا ہی بڑا وہ اولیاء اللہ سمجھا جائے گا. یعنی میں نے خود دانستہ ولی کی بجائے اولیاء اللہ ہی کہا ہے، وہ واحد کے لیے بھی اولیاء اللہ ہی لفظ استعمال ہوتا ہے ہمارے نظام الدین اولیاء. مذہب کا یہ تصور چلا آتا تھا کہ جتنا کوئی زیادہ قریب ہوتا جائے گا خدا کے، اتنی ہی مشقتیں بڑھتی چلی جائیں گی. پہلے تو اسی چیز کی تردید کر دی قرآن نے اس میں کہ یہ کتاب اس لیے نہیں نازل ہوئی
اس کی وجہ سے دل میں کچھ اس قسم کی گرانی محسوس نہ ہونے لگ جائے کہ بڑی سختیاں اس کے اندر ہوں گی، بڑی جہاں کام مشقتیں ہوں گی، پتہ نہیں اب کیا کیا کچھ اس میں صعوبتیں برداشت کرنی پڑیں گی. کہا یہ چیز نہیں ہے، اس کے متعلق دل میں یوں گرانی محسوس نہ کرو. یہ حرج جو بس ہے تنگی اور سختی کے لیے یہ آتا ہے. دوسرے مقام پہ قرآن نے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ دین جو دیا گیا ہے اس سے مقصد نہیں، یہ مقصد نہیں ہے کہ اس میں کوئی گرانی کی بات تمہارے لیے ہو، کوئی سختی کی بات ہو. سورہ حج کی وہ آخری آیت 22:38 وجاہدوا فی اللہ حق جہادہ فاجتباکم وما جعل علیکم فی الدین من حرج. مسلسل جد و جہد کی زندگی بسر کرو اس کے بتائے ہوئے قاعدے اور قوانین کے مطابق. اس نے اس مقصد کے لیے تمہیں منتخب کیا ہے. اور یاد رکھو دین کے معاملے میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جس سے تمہارے دل میں کوئی گرانی محسوس ہو، ریس محسوس ہو، کوئی جان کا مشقتیں اس قسم کی اٹھانی پڑے. یہ چیز نہیں ہے اس دین کے معاملے میں. یہ جیسا میں نے عرض کیا، حرج کا لفظ جو ہے سختی، کبیدگی، افسردگی، دل برداشتگی، ان تمام معنوں میں آتا ہے. مشقت کا پہلو بھی اس کے اندر یہ ہوتا ہے. یمن بات یاد آ گئی، میں بار بار کہا کرتا ہوں کہ یہ عربی زبان یہی زبان تھی کہ جو قرآن کے اس قدر بلند غالب حقائق کی متحمل ہو سکتی تھی. بڑی ہی سائنٹیفک لینگویج ہے، بڑی ہی اس کی خصوصیات ہے. ایک تو خصوصیت آپ کو معلوم ہے کہ ہر لفظ کا ایک مادہ ہوتا ہے، وہ عام طور پہ تین حرفوں کا ہوتا ہے، اور اس مادے کے روپ میں جو معنی ہوتے ہیں اس سے پھر سینکڑوں الفاظ بنتے چلے جاتے ہیں، اور وہ جو ابتدائی مادے کے اندر معنی ہوتا ہے وہ ہر لفظ کے اندر اس کا شیڈ باقی رہتا ہے. اس سے بھی آگے ایک اور خصوصیت ہے، یہ تو تین حرف ہیں، ان میں بھی ایسی بھی ان کے اندر انہوں نے اسے کلاسیفائی کیا ہے کہ ان تین میں مثلاً اس قسم کے دو حرف اگر اکٹھے ہو جائے تو اس میں یہ پہلو کہا جائے گا. یہ مثلاً حرج ہے، اصول بنیادی یہ ہے، ہے ری رے جیم تو مادہ ہو گیا. اس کے بعد اگلی خصوصیت یہ ہوتی ہے کہ جس مادے میں بھی ہے اور رے یہ دونوں اکٹھی آ جائیں اس میں سختی مشقت کا پہلو ضرور ہوگا. یعنی دو حرف اکٹھے آ جائیں جس مادے میں، عجیب زبان تھی یہ سر، یہی ہے اور رے اکٹھی آ جائے. اب اس میں دیکھیے یہ حرج ہے، مثلا حرم ان کے لفظ کا جس کے معنی لڑائی کے ہیں، ہے اور رے آپ دیکھیے اکٹھا آیا اس کے اندر. یہ حرکت جو ہے ہے رے اور کاف اس کے اندر آپ دیکھیے، یہ حرم حرام وہاں سے لفظ بنایا انہوں نے، ہے اور رے اس میں اکٹھا آتا ہے. کسی چیز کو سختی سے روک دینا اس کے معنی اس کے آتے ہیں. یہ حرارت اس کے لیے ہے رے رے کے معنی میں اس میں یہ آیا. یعنی آپ دیکھیں گے اس میں، آپ دیکھتے ہیں کہ یہ زبان کیا ہے پھر، جس مادے میں بھی مثلاً یہ دو ہے اور رے اکٹھے آئیں گے اس میں سختی اور مشقت کا پہلو پایا جائے گا کسی نہ کسی شکل میں. اور پھر تین حرفوں کا یہ مادہ بنے گا، اور اس مادے سے بھی سینکڑوں الفاظ بنتے جائیں گے، اور ان میں یہ بنیادی خصوصیت جو ہے وہ ہر لفظ کے اندر پائی جائے گی. سر یہ ہے یہ زبان، کہا گیا کہ یہ اس کی وجہ سے کوئی ایسی بات نہیں کہ گرانی محسوس ہو. سورہ قصص میں، سورہ طہ طور میں 20، طہ میں 20:2 اس میں بھی یہ کہا گیا ہے کہ ما انزلنا علیک القرآن لتشقى. یہ قرآن اس لیے نہیں نازل کیا گیا کہ اس سے تمہیں اپنے آپ کو جان کا مشقتوں میں ڈالنا پڑے یا زندگی کے ان مرغوبات سے محروم کرنا پڑے اپنے آپ کو. یہ اس لیے نہیں نازل کیا گیا، ہم کا مشقتوں میں الجھے انسان،
اور ان چیزوں کو اس کو اپنے آپ کو محروم کرتا چلا جائے، بلکہ دین تو آتے ہی اس لیے ہے کہ اس کائنات کو مسخر کیا جائے، تابع تصویر کیا جائے، اور پھر اس کی قوتوں کو جو فطرت کی قوتیں اس طرح سے حاصل ہوں انہیں مستقل اقدار خداوندی کے مطابق صرف کیا جائے، یہ ہے دین. اس لیے اس میں لطشکا والی بات بھی نہیں ہے، حرج والی بات بھی نہیں ہے، محرومیاں نہیں ہیں، مشقتیں نہیں ہیں. دین اس لیے دیا گیا. اب اس کتاب کا مقصد یہ ہے کہ لتن زور دہی، تو اس کے ذریعے سے انسانوں کو آگاہ کر دے کہ زندگی کے وہ کون سے راستے ہیں جن میں بڑی بڑی خطرناک گھاٹیاں آتی ہیں، جن پر چلنے سے قومیں تباہ ہو جاتی ہیں، برباد ہو جاتی ہیں. آگاہ کر دے ان کو پہلے سے. یہ بڑی چیز ہے جسے کہا گیا ہے کہ خدا کی طرف سے بڑا ارام اور یہ رحمت ہے وہی کا ملنا، کسی مسافر کو راستے سے گامزن ہونے سے پہلے اگر یہ بتا دیا جائے کہ اس راستے میں اس اس قسم کی خطرناک گھاٹیاں آئیں گی، اس کے مقابلے میں یہ فلاں راستہ جو ہے یہ محفوظ ہے اور تمہیں آسانی سے منزل تک پہنچا دے گا، تو یہ اس مسافر کے لیے کتنی آسانی اس سے پیدا ہوتی. یعنی اس طرح سے کہا کہ اس میں کوئی مشقت کی بات نہیں ہے، دوسری طرف یہ کہا کہ یہ آگاہ کر دیتا ہے مسافر کو سفر پر گامزن ہونے سے پہلے ہی کہ راستے میں کیا کیا خطرناک گھاٹیاں آئیں گی اور محفوظ راستہ کون سا ہے منزل پر پہنچنے کے لیے. پہلا مقصد تو یہ ہے لیکن ذرا بہی، یہ بہی نے یہ بات واضح کر دی کہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی جو راستہ بتایا کرتے تھے، جو تبلیغ دین کی کرتے تھے، جو قرآن کے ذریعے کرتے تھے، بہی اسی کے ذریعے سے یہی تھا، وہ ان کے پاس بھی کوڈ، یہی رابطہ زندگی تھا کہ جس کی تبلیغ وہ دوسرے انسانوں کو کیا کرتے تھے. لیکن ذرا بہی اور لاحصل اس کا کیا ہوگا، ذکر للمؤمنین، عام معنی ذکر کے نصیحت کیے جاتے ہیں، یہ ذکر ذکر سے بھی زیادہ بلیغ لفظ ہوتا ہے. اس کے معنی یہ اتنی یہی نہیں ہے، یاد دہانی بھی اس کے معنی ہوتے ہیں، لیکن ذکر کے معنی ہوتا ہے شرف اور مجد، کہ اس پر چلنے سے، اس کا اتباع کرنے سے جماعت مومنین کو، یعنی ان لوگوں کو جو اس کی صداقتوں پر یقین رکھے، شرف و مدد حاصل ہوگا. اب یہ دیکھیے کہ بتایا یہ کہ اس سے راستہ چلنے والوں کو معلوم ہو جائے گا کہ راستے میں خطرے کون کون سے ہیں، اور اس پر چلنے سے حاصل کیا ہوگا، شرف و مدد حاصل ہوگا، تکریم حاصل ہوگی. وہ جو قرآن نے کہا ہے کہ تمہیں ہم نے اقوام عالم پر فضیلت دی، اقوام عالم پر فضیلت حاصل ہو جائے گی. تو یہ نظر آ گیا کہ قرآن کے مطابق، اس کتاب کے مطابق چلنے سے شرف اور مجد اور تکریم اور احترام اور سپیریارٹی اور فضیلت حاصل ہوتی ہے، ذلت اور رسوائیاں نہیں حاصل ہوتی. جس روش کا نتیجہ بھی ذلت اور رسوائی اور ذوف و ناتوانی ہو، سمجھ لیجئے کہ وہ قرآن کے خلاف روش ہے، کیونکہ قرآن نے پہلے ہی اس چیز کی ضمانت دی ہے تمہیں کہ اس کے اوپر چلنے سے شرف حاصل ہوگا، بزرگی حاصل ہوگی، فضیلت حاصل ہوگی، سپیریارٹی حاصل ہوگی. یہ معیار ہے دیکھنے کا کہ فلاں قوم قرآن کے مطابق چل رہی ہے یا اس کی خلاف ورزی کر رہی ہے. پہلی ہی آیت میں آپ نے دیکھا کہ معیار کتنا عظیم قرآن نے بتا دیا ہے، اس بات کے پرکھنے کے لیے کہ ہم قرآن کے مطابق چل رہے ہیں یا اس کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، قدم قدم پہ معلوم ہو جائے گا. یہ کہنے کے بعد آگے یہ چیز بتا حکم کی آئی، اور یہ عزیزان من پروگرام جو اس آیت کے اندر آپ کو دے دیا گیا ہے، آپ دیکھیں گے کہ یہ جو کس بھی ہماری حالت ہو رہی ہے وہ اس بنیادی اصول کو چھوڑ دینے کی وجہ سے ہو رہی ہے. اصول اس نے بنیادی یہ دیا ہے اس ضابطہ حیات کے متعلق، اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم، لفظی ترجمہ کہ جو کچھ
تمہاری طرف تمہارا رب کی جانب سے نازل ہوا ہے، اس کا اتباع کرو. اور اگلا لفظ یہ تو ہے مثبت، اتباع کرو اس کا. ولا تتبعوا من دونه اولیاء. اور اس کے علاوہ میں ابھی اس کی تشریح کروں گا، دوسروں کا اتباع نہ کرو. پہلی چیز جو کہی گئی اتبعوا، اتباع کرنا، عام معنی کے اعتبار سے تو کسی کے پیچھے چلنا ہوتا ہے، لیکن اس میں ایک خصوصیت ہوتی ہے اس پیچھے چلنے میں. مگر اس کی ہے نا، عربی زبان بڑی وسیع زبان ہے، ایک ایک مفہوم کے لیے کئی الفاظ ہوتے ہیں اس میں، لیکن ہر لفظ میں ایک خصوصیت ہوتی ہے جسے آپ مرادف کہتے ہیں. یہ مرادف کا سوال ہی نہیں ہے عربی زبان میں. مرادف کے تو معنی یہ ہوں گے کہ ایک ہی معنی کے لیے دو لفظ ہوں، یہ تو زبان کا نقص ہے. اس کے لیے دو کیوں ہوں؟ یہ تو شاعری کے لیے ان شاعروں نے پھر یہ کیا کہ کیونکہ وہ وزن کے اندر اور تختی کے اندر ایک لفظ نہیں آتا، دوسرا لفظ آنا پڑا. انہوں نے کہہ دیا کہ یہ مرادف المعنی ہے. ٹھیک ہے، انہوں نے شہد اور انگبین کو ایک معنی میں لیا، لیکن عربی زبان میں کوئی دو لفظ بھی ایسے نہیں ہے کہ جن کو اس طرح سے مرادف کہا جائے کہ ان دونوں میں کسی شیڈ کا بھی فرق نہ ہو. ان کے ہے شیر کے لیے مثلا 600 لفظ ہیں، ان کے لیے 800 لفظ ہیں، تلوار کے لیے شاید 1000 لفظ ہوں گے. اور ہم تو یہ چاہیں گے کہ یہ ایک اونٹ ہے نا، اس کے لیے یہ اتنے لفظ، اسے تلوار کے لیے اتنے لفظ، تلوار ٹھیک ہے. لیکن ان کے ہاں جو یہ اتنے لفظ ہیں، ہر لفظ میں الگ خصوصیت اس کی پائی جاتی ہے. اب اندازہ لگائیے کہ زبان کیا ہوئی ہے. یہ جو ہے اتبعوا، کس قسم کا چلنا، اور پھر بڑی خصوصیت اس میں بھی یہ بھی تھی کہ وہ قوم جنہیں آپ بسیط حقائق کہتے ہیں، ایکسپریس کہتے ہیں، بہت کم ان چیزوں سے عبادت کرتی تھی. ان کے یہاں محسوس چیزیں تھیں، اور وہ محسوس چیزیں بڑی تھوڑی سی تھیں. ان کی زندگی نخلستان کے گرد کچھ خانے، اب نخلستان میں کیا تنوع ہوگا، پانی، کچھ گھاس، دو چار درخت، ان کے گرد ان کے خانے. خانے میں کون تھا اتنا ساز و سامان ہوگا جیسا ہمارے گھروں میں ہوتا ہے آج کل. چند ایک روزمرہ کی ضروریات کی چیزیں، باہر اونٹ، زیادہ سے زیادہ کچھ گھوڑے، بکریاں، ان کے کچھ ہتھیار، یہ ساز و سامان تھا سارا. اور جتنے الفاظ ان کی زبان کے ہیں، ان کے معنی سمجھانے کے لیے وہ انہیں محسوس چیزوں کو سامنے رکھتے تھے. یہی تبعوا، تبعین وہ کہتے تھے اس بچڑے کو جو دودھ پیتا ہے گائے کا، اور اس کے بعد اس اپنی ماں کے پیچھے پیچھے چلا جائے. آپ غور کیجئے کہ اس اتباع کے معنی کیا ہو گیا. جو بچڑا گائے اپنی ماں کا گائے کا دودھ پیتا ہے، آپ دیکھیے جو اس کے پیچھے وہ چلتا ہے، وہ بالکل اس کے ساتھ ساتھ سود میں چلا جاتا ہے، کہیں ادھر ادھر نگاہ نہیں کرتا، کسی اور گائے کے پیچھے نہیں چلتا، وہ ماں کا پیچھے چھوڑتا نہیں. اس لیے کہ اس کے اندر اس کو ایک خاص اٹریکشن نظر آتی ہے. وہ اٹریکشن، وہ کوشش کیا ہوتی ہے، ہمارے مشورے میں آیا ہوتا ہے اس کے لیے. یہ جو میں رب دن کہا ہے، آپ نے دیکھا نا رب کا لفظ کیا قرآن لایا ہے. میں نے گزارش کیا ہے کہ ایک ایک لفظ قرآن کا دیکھ لے کہاں کیا لفظ آتا ہے. ربوبیت یہاں آئی اس کی، یہاں میں اللہ نہیں کہا، اس نے میں رب دن کہا ہے. اس لیے کہ وہاں دیکھ کر جو کہا ہے کبھی ان کے بنیادی معنی ہے اس طرح سے چلنا جیسے کہ ایک بچڑا اپنی ماں کے پیچھے پیچھے جاتا ہے، دودھ پینے والا بچڑا. اب آپ نے دیکھا کہ اتباع قرآن کسے کہیں گے، کہ اس کے پیچھے چلو تو ادھر ادھر آنکھ نہیں کرتا وہ بچڑا، کسی دوسرے کی طرف نہیں جاتا. کتنی بڑی گائے، کتنی کوئی حسین چیز کیوں نہ جا رہی ہو،
وہ اپنی ماں کے پیچھے چھوڑ کے کسی اور کے پیچھے نہیں چلتا، اس لیے کہ وہ میرے ربکم وہر ربوبیت کا سامان ہوتا ہے اس کے لیے، اور کتنا وہ یقین ہوتا ہے اس سامان ربوبیت میں اس کے کہ وہ چلا جا رہا ہے اس کے پیچھے، حتیٰ کہ وہ چھینکے سے ان کا منہ بھی ڈان دیتے ہیں اس کے باوجود وہ چلا جاتا ہے اس ماں کے پیچھے. یہ جو اتباع ہے طبیعن جہاں سے انہوں نے یہ بس لیا. اب آپ نے دیکھا کہ وہ لوگ کس طرح سے معانی کو واضح کرتے تھے ایک محسوس مقام سے. یہ جو اتباع ہے اس کے معنی واضح کر دیے انہوں نے اس بچڑے کے دیے جسے انہوں نے طبیعن کہا، کہ اس طرح سے پیچھے جانے والا کہ وہ مرکوز کر دے اپنی توجہات کو، اپنی نگاہ کو، اپنے راستے کو، اپنے قدموں کو اس کے لیے جو اس سے آگے آگے جا رہا ہے، یعنی اس بچڑے کی ماں، اور اس کے اندر اسے محسوس ہو معلوم ہو کہ اس کے اندر سامان نشو نما ہے. میرے ربکم اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم. اتباع قرآن اس انداز اور اس شکل میں ہوا دیوان مند، کسی اور طرف توجہ اگر ہو گئی تو یہ اتباع نہ رہا، اس کے لیے مجھے لگ جائے گا. اور وہ اتباع کہتا ہے اسی کا اتباع کرو، اور اس طرح سے اتباع کرو کہ ٹھیک اس کے پیچھے پیچھے چلتے رہو. ہونا تھا پچھلی آیت کے آخری، پچھلی سورت کے آخری آیات میں آپ نے دیکھا تھا ہونا تھا رند، اور میں نے اس لیے تھا کہ حریف کے معنی یہ ہے ناک کی سیر چلنے والا جو ادھر ادھر کم قدم نہ دیکھے. اور اس کے لیے اس نے کہا تھا کہ جس کے سامنے منزل متعین ہو، راستے کے متعلق یقین ہو کہ یہ وہاں تک پہنچا دے گا، وہ راستہ چلتے ہوئے کبھی نہ کسی سے پوچھتا ہے نہ ادھر ادھر منہ کرتا ہے اپنا. اسے اس نے کہا توحید ہے، اور کہا اس کے خلاف جائیں گے تو شرک ہے. وہی جو ہنفا کا وہاں لفظ تھا یا اتباع کہہ کے اس کی تشریح خود کر دی قرآن نے، کہ اس طرح سے پیچھے پیچھے چلو جیسا دودھ پینے والا بچڑا اپنی ماں کے پیچھے پیچھے چلتا. بات اتنی کافی تھی بظاہر، لیکن اسے معلوم تھا کہ مذہب میں کیا ہوا کرتا ہے. یہ تو دین ہے، ماں انجلا کا اس طرح سے اتباع کرنا کہ نگاہ کا رخ بھی کسی دوسری جانب نہ ہونے پائے، یہ ہے دین. اور پھر اقوام سابقہ، ان کی تاریخیں، ان کی سرگزشتیں ہمارے سامنے ہیں، قرآن بھیجنے والے کے دکان میں سب سے پہلے تھی، کہ انہوں نے اس کے بعد ماں انجلا جو تھا اسے چھوڑ کے یا اس کے علاوہ اوروں کو اپنا مکو بنا دیا، وہ دوسروں کے پیچھے چلنے لگ گئے. اس کے متعلق تنظیر نہایت ضروری تھی، وارننگ نہایت ضروری تھی. پہلے یہ کہا کہ یہ تم نے کرنا ہے، یہ ہے صحیح دین. ولا تتبعوا من دونہ اولیاء، دونہ ہی ربکم وہاں کہا ہے، وہ جس طرح سے وہ بچڑا اپنی ماں کے علاوہ کسی اور طرف توجہ نہیں کرتا، کسی اور کے پیچھے نہیں چلتا، وہ تم نے بھی کس کے سوا کسی اور کے پیچھے نہ چلنا. اب یہاں اور جو ہے اس کے لیے لفظ یہاں آیا ہے اولیاء. یہ جو ہمارے ہاں لفظ اولیاء اللہ جسے ہم کہتے ہیں، اس سے خاص مخصوص گروہ مراد ہو گیا ہمارے یہاں، اولیاء اللہ کا گروہ، یعنی وہ عام مومنین سے، مسلمانوں سے، اسلامات سے، وہ ایک الگ مخصوص گروہ ہوتا ہے اولیاء اللہ کا، ان کی خاص علامات ہوتی ہیں. بنیادی طور پر وہ روحانیت کی دنیا ہوتی ہے جس میں وہ لوگ ہوتے ہیں، اولیاء اللہ، ولی اللہ. پہلی چیز تو یہ ہے کہ یہ تصور ہی غیر قرآنی ہے کہ وہ مومنین سے الگ کوئی اور گروہ ہے جنہیں اولیاء اللہ کہا جاتا ہے. قرآن کی روح سے یہی مومن جو ہے، یہی متقی جو ہے،
انہیں کو اولیاء کہا جاتا ہے. ہر مومن جو ہے وہ ولی اللہ. ابھی میں عرض کروں گا کہ اس کے معنی کیا ہیں, لیکن پہلے میں نے گزارش کیا یہ عرض کر دوں کہ یہ جو تصور ہمارے ہاں ہے کہ وہ کوئی الگ گروہ ہے, یہ تصور غلط ہے. پہلے اور سکھ تھی 10/63. آیات تو بہت سی ہیں لیکن کیونکہ موضوع اس وقت یہ نہیں ہے اس لیے میں تفصیل میں نہیں جانا چاہتا. دوسرے وقت میں جب یہ چیز آئے گی سامنے ولی کی تو میں پھر عرض کروں گا کہ قرآن کریم کے مختلف مقامات میں اولیاء اللہ کی کیا خصوصیات بتائی ہیں اور کیسے اس نے تصریح کی ہے کہ یہ کوئی الگ گروہ نہیں ہے. اس وقت میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں, بتانا چاہتا ہوں کہ یہ کوئی الگ گروہ نہیں ہے. الا کن اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون, یہ لفظ آ گیا اولیاء اللہ کا کہ ان کو کوئی خوف اور حزن نہیں ہے. اور یہ چیز آپ کو معلوم ہے شروع سورہ بقرہ میں یہ چیز کہی گئی تھی کہ خدا کی طرف سے ہدایات آتی رہیں گی, ومن تبع ہدایات لا خوف علیہم ولا هم یحزنون, جو بھی خدا کی طرف سے جو رہنمائی آئے گی تو اس رہنمائی کا اتباع کرے گا تو ان پہ کوئی خوف اور حزن نہیں ہوگا. یہاں بھی وہی لفظ آیا ہے ان کے لیے, تو اس کے معنی ہوئے کہ یہ ہدایت خداوندی کا اتباع کرنے والے. اور آگے اس کی تشریح کی الذین آمنوا وکانوا یتقون, تو بس کہ یہ وہی ہے کہ جو مومن ہے متقی ہے, ان صداقتوں پہ ایمان رکھتے ہیں اور پھر قوانین خداوندی کی نگہداشت کرتے ہیں, وہ انہیں کہتے ہیں اولیاء اللہ. یہ جو ایک دو دنیاؤں آپ نے قائم کر لی, یہ شریعت کی, وہ طریقت کی, یہ دنیا کی, وہ روحانیت کی, اور پھر وہ روحانیت کی دنیا والے جو ہیں انہیں آپ نے اولیاء اللہ بنا لیا, تم غیر قرآنی تصور ہے. اور میں بھی عرض کروں گا یہ کہاں سے تصورات آ گئے ہمارے ہاں. یہ ولی کا لفظ جو ہے وہ نام, یہ خود اس کے بھی معنی ہوتے ہیں, کسی چیز کا کسی دوسری چیز کے پیچھے اس طرح سے آنا کہ ان دونوں کے درمیان میں کوئی تیسری چیز حائل نہ ہو. یعنی وہی جو ابتدا کا لفظ وہاں استعمال کیا تھا قرآن میں تبھی ان کا, یہ اسی کے معنی میں یہاں بھی بات آئی ہے. لفظی اولیاء اس لیے کہا ہے وہ کہ اس کے معنی ہوتے ہیں کسی کے دو چیزوں کے درمیان کوئی فصل نہ ہونا, کوئی تیسری چیز کا حائل نہ ہونا, یہ ایک کے بعد دوسرے کا آنا یا ایک کے بعد دوسرے کا چلنا, یہ اس کے بنیادی معنی ہوئے. پھر قرب کے اعتبار سے تو ہو ہی گیا, جب دو کے درمیان فصل نہیں ہے, درمیان میں کوئی چیز حائل نہیں ہے, تو اس میں تو پھر قرب کا پہلو آ ہی گیا. قرآن کریم میں اور عربی زبان میں یہ لفظ بڑے ہی وسیع معنی میں استعمال ہوتا ہے. یہ یہاں سے لفظ ہے ولایت, واو کے اوپر زبر, اس کے معنی ہوتے ہیں اختیار, اقتدار, حکومت. قرآن نے یہ بتایا ہے کہ یہ ولایت جو ہے یہ حقیقی ولایت یہ صرف خدا کے لیے ہے. 18/44 18/44 ہنالک الولایۃ باللہ الحق هو خیر ثوابا و خیر عقبا. ہنالک الولایۃ باللہ الحق, یہ لفظ ولایت ہے زبر سے, اس کے معنی جیسا میں نے عرض کیا ہے حکمرانی, اقتدار, حکومت, یہیں سے یہ لفظ والی ہے. والی تو آپ کو معلوم ہے نا, اور ابتدائی صدر اسلام کے ابتدائی دنوں کے اندر والی گورنر کو کہتے تھے. حکومت کی طرف سے جو نائب مختلف ولایات مختلف پروونسز کو کہتے تھے, اور جو پروونس کا ہیڈ ہوتا تھا, سربراہ ہوتا تھا, اس کو والی کہتے تھے. اور والی کا لفظ تو ہمارے یہاں آج تک استعمال ہوتا ہے, اردو میں بھی والی ریاست, والی حکومت. اور یہ ولایت جو ہے ولایت کا ہمیں پتا نا ولایتی محال علی ہے, یہ ولایت جو تھا انگریزوں کے زمانے میں
ये वही लफ्ज है ولایت ان کی سلطنت وہاں تھی وہاں کے وہ والی یہاں آئے ہوئے تھے اس لیے ہمارے یہاں ولایت کا لفظ بھی وہ ہندوستان کے معنی میں استعمال ہونے لگ گیا اور پھر ہر وہ شاہ جو ہندوستان کے باہر کی تھی اسے ہم نے ولایتی کہا خاص طور پہ جو یورپ سے کوئی چیز آنے والی ہوتی تھی لیکن یہ لفظ وہی ہے ولایت کا لفظ جس کے معنی حکمرانی کے ہیں اقتدار کے ہیں اور وہ اس معنی سے ہی وہ لیتے تھے جب اقتدار میں یہ اسلامی نظام میں یہ دست راج ہوا ہے تو وہ جو والی ہوتا تھا اسے پروونشل اکانومی حاصل نہیں ہوتی تھی اس میں مرکز کے درمیان کوئی بہت اور فاصلہ ہوتا ہی نہیں تھا آپ غور کیجئے کس طرح انہوں نے یہ اصطلاح اپنے حوالہ ہاں کی تھی وہ براہ راست ناتا تھا بیٹھا مرکز کے وہ سربراہ صرف ہوتا تھا اس معنی میں کہ اس نے وہاں کا انتظام یہاں کی ڈائریکشن اور ہدایات کے مطابق سر انجام دینا تھا اس لیے اس کے لیے لفظ انہوں نے ان کے لیے ولایت کا لفظ اور ان کے لیے والی کا لفظ اس لیے استعمال کیا کہ اس کے معنی ہے دو چیزوں کے درمیان کوئی تیسری چیز حائل ہی نہ ہو یہ تھی ولایت زبر کے ساتھ اب اس کے ابتدائی اسلام میں ہم دیکھتے ہیں اس لٹریچر میں بھی یہ جو دو الگ الگ دنیائیں ہیں نا روحانیت کی دنیا اور یہ حکمرانی کی دنیا اور یا شریعت کی دنیا اور طریقت کی دنیا اور اس کا تصور ابتدائی اسلام میں ہے ہی نہیں کہیں اور اس تصور کا تو لفظ ہی نہیں اس زبان میں وہاں یہ دو الگ الگ معنی نہیں تھے نہ وہاں اولیاء اللہ کو الگ ہوتے تھے نہ وہاں ولی کے یہ معنی ہوتے تھے وہاں والی کے معنی تھے گورنر کے ولایت کے معنی تھے اس صوبے کے اس سے جب آگے ہم چلے میں یہ تاریخ بیان کر رہا ہوں ان چیزوں کی جیسا میں ہر بار اس کی وضاحت کیا کرتا ہوں تو میرا مقصد نہ فرقہ وارانہ کسی قسم کی حمایت یا تعصب ہے نہ کسی پہ تنقید و تنقیص مقصود ہے قرآن خان میں ہے جب وہ قرآن کی بات آئے گی تو پھر مجھے یہ بتانا پڑے گا کہ یہ دوسرے راستے ہمارے یہاں کہاں سے آئے خلافت میں یہ خلیفہ اول نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد حضرت ابوبکر صدیق اس کے بعد حضرت عمر حضرت عثمان یہ خلافت کا سلسلہ ہمارے یہاں چلا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق کہ تصور یہ پیدا ہوا کہ ان کا مقام ان سب سے اونچا ہے اب خلافت کے سلسلے میں تو وہ چوتھے درجے کی اوپر آتے تھے جہاں تک مقام کا تعلق ہے میں گزارش کر دوں قرآن کی روح سے یہ جو تسلسل تھا یا یہ جو ترکیب تھی خلافت کی اس سے کوئی فرق ہی نہیں پڑتا تھا قرآن تو سارے مہاجرین اور سارے انصار کا ایک رتبہ بتاتا ہے یعنی پورے صحابہ کبار کا ایک روح ہے جن کا ایک مرتبہ بتاتا ہے وہ تمام کے تمام واجب و تکریم قرآن ان کو مومن حقہ کہتا ہے وہ سب کے سب مومن حقہ تھے یہ انتظامی مسئلہ تھا جس کی روح سے کہ یہ خلافت اس طرح سے چلی لیکن تصور یہ پیدا ہوا کہ نہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام ان سے اونچا ہے اب خلافت میں تو وہ چوتھے درجے کی اوپر آتے تھے اس کے لیے کیا کیا جائے یہ تو تھا نا ولایت زبر سے ایک اور لفظ ہے ولایت واؤ کی زیر سے یہ ولایت جو ہے نا یہ ہوئی روحانیت کی دنیا اور آپ کو معلوم ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک نام شاہ ولایت ہے میں بندہ اور کا ہوں امت شاہ ولایت ہوں یہ ولایت جو ہے یہ ایک نیا لفظ آیا روحانیت کی دنیا کا یہ سلسلہ شروع ہوا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اس کے بعد ایک
اللہ کے سلسلہ یہاں سے بڑی شروع ہوئی جنہیں آپ اولیاء اللہ کی گڑی کہتے ہیں. یہ تصوف کے جتنے سلسلے ہیں وہ اپنے پیر سے لے کے اور پھر سلسلہ میں سلسلہ آگے چلتا ہے نا, ان کے وہ پیر, ان کے وہ پیر, ان کے وہ مرشد, یہ چلتا ہے چلتا ہے. تو یہ سلسلے سارے جتنے ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک جا کے پہنچتے ہیں, اسی لیے انہیں شاہ ولایت کہتے ہیں. یہ سلسلہ اولیاء کی سب سے بڑی کڑی جہاں سے یہ شروع ہوئی. تو یہ دو دنیاں ہمارے سامنے آ گئیں, ایک تو وہ دنیا ہوئی وہ خلافت کی دنیا, اور ایک یہ ولایت کی دنیا, یا ایک ولایت کی دنیا اور یہ ولایت کی دنیا. اور آہستہ آہستہ پھر یہ جو دنیا تھی ولایت کی, روحانیت کی, یہ بڑی ہی مقدس, بڑی ہی افضل, بڑی ہی صاحب تقریم اس دنیا کو مانا گیا تھا. اولیاء اللہ کے مقام تو عام ہو گئے, نیم سے تین اونچے مقام پھر ہو گیا. اس اعتبار سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولیت تو تھی, اس کا عقیدہ جو وضع ہو گیا, اور پھر یہ ہو گیا کہ یہ خلافت, یہ حکومت, یہ دنیا داروں کی چیزیں ہیں. اصل میں اصل میں جو شاہ ہے وہ تو ولایت ہے, روحانیت کی دنیا ہے. کسی سے قرب خداوندی آیا, یہیں سے مقربین بارگاہ خداوندی کے لفظ چلے, اور یہ سلسلے جو تھے ولایت کے تصوف میں آپ کے یہاں پہ چلنے شروع ہوئے. یہ ایک عام سلسلہ ہے, وہ بھی ذرا آگے آ کے ہمارے یہاں نقش بندی سلسلہ جسے کہتے ہیں, امام کرمزی نے جو کام کیا تھا اس میں یہ کڑی جو ہے حضرت ابوبکر صدیق تک جاتی ہے, اس کے راستے سے رسول اللہ تک جاتی ہے. ورنہ یہ جتنے تصوف کے اور سلسلے ہیں ان میں یہ ولایت کی کڑی جو ہے, کڑیاں ملتی ہوئی, یہ سلسلہ جو ہے حضرت علی کرم اللہ وجہ تک جاتا ہے, وہ شاہ ولایت. یہاں سے تاریخ میں ہمارے ہاں یہ دو شعبے قائم ہوئے تھے, اور یہاں سے اولیاء اللہ کا تصور ہمارے ہاں یہ باقی مومنین سے, دنیا داروں سے یا مومنین سے یا ارباب شریعت سے الگ ایک گروہ جو تھا وہ اولیاء اللہ کا قائم ہوا, جن کا سلسلہ روحانیت کے روح سے کڑی بکڑی اوپر چلتا ہوا شاہ ولایت تک جاتا ہے, وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک اور پھر خدا تک. یوں ہے ہمارے ہاں تاریخ کی روح سے یہ ایک نیا تصور جو ہمارے ہاں پیدا ہوا. یہاں جو قرآن نے کہا ہے کہ اس کے سوا, خدا کے سوا, ولا تتبعوا من دونہ اولیاء, تو یہ تصور یہ نہیں ہے جسے ہم اولیاء کرام کہتے ہیں. اس وقت یہ تصور تھا ہی نہیں. اس کے معنی تو ہر وہ شخص ہے کہ جس کا ابتدا آپ کرتے ہیں. یہاں شخصیت آ گئی. دیکھیے قرآن کا اعزاز یہ ہے کہ ابتدا ہے خدا کی کتاب کی, وہاں شخصیت نہیں ہے کوئی بھی. خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی یہ کہا ہوا کہ تم بھی قرآن کی ابتدا کا ابتدا کرو. ابتدا ہے خدا کی کتاب کا, کسی شخص کا نہیں. اور آگے چل کے یہ کہا ہے کہ یاد رکھو مذہب کی دنیا میں شخصیتوں کا ابتدا شروع ہو جایا کرتا ہے. یہاں جو لفظ بنا تب ان دونوں ہی اولیاء کا ہے, یعنی ان شخصیتوں کا ابتدا نہ کرو کہ جن کے ابتدا میں تم سمجھتے ہو کہ صاحب خدا کا قرب حاصل ہو جاتا ہے. یہ ہے دین. دین خدا کی کتاب کا ابتدا ہے. جہاں کہیں کسی شخصیت کا ابتدا آئے گا یاد رکھیے وہ خلاف قانون ہوگا, خلاف قرآن ہو جائے گا, دین کے خلاف بات چلی جائے گی. اس کی مختلف شکے آ جائیں گی. صدر اول میں ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے سامنے صرف قرآن تھا, کسی کا بھی ابتدا کرتے تھے. وہ جانتے تھے تب امام کے نام ہے تم میرا دیکھو, اور اس کے علاوہ وہ یہ بھی جانتے تھے کہ ذرا تب تب ان دونوں ہی رہ دیا, کسی شخصیت کا ابتدا نہیں. اور یہ وہ چیز ہے جو سب سے پہلے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے تشریف لے جانے کے آخری جو دن تھے یا پانچ تھے, ان میں یہ واقعہ ہمارے سامنے آتا ہے
جس میں وہ کہا جاتا ہے کہ حضور نے فرمایا تھا کہ کوئی کاغذ پر بیعت لگاؤ لاؤ میں کچھ لکھ دوں, اور اس کے بعد حضور سے غشی تاری ہو گئی تو پھر یہ ہوا کہ صاحب وہ کچھ لکھا نہیں گیا تو اگر تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف یہ منسوب ہے یہ بات کہ آپ نے یہ فرمایا کہ حسبنا کتاب اللہ, کہ ہمارے پاس خدا کی کتاب مکمل ہو کر آ گئی ہے, وہ کافی ہے ہماری ہدایت کے لیے, ہماری رہنمائی کے لیے. یہ بالکل صحیح چیز تھی, یہ خدا کا ارشاد تھا, یہ تعلیم نبوی تھی. حضور خود قرآن کا اتباع کرتے تھے, قرآن ہی کا اتباع کراتے تھے, یہ قرآن کافی تھا, یہ مکمل ہے. خدا نے کہا ہے تمت کلمہ تو رب دیتا, یہ مکمل ہے ہدایت کے لیے, ساری دنیا کے لیے, قیامت تک کے لیے. اس لیے اس کے بعد اس میں کسی ارادے کی ضرورت نہیں, سمت ہے. ان کے سامنے یہی چیز تھی, قرآن کا اتباع کرتے تھے. قرآن کے اتباع کی عملی شکل کیا تھی, یہ ہے اصل چیز عزیزان من. وہ عملی شکل اگر سامنے ہو تو پھر یہ اس کے خدا کے سوا اور جو من دونوں ہی اولیاء ہے ان میں سے کسی کا بھی اتباع نہیں سامنے آتا. عملی شکل اس کی یہ تھی. ایک مملکت, ایک نظام, اس نظام کا ایک مرکز جسے آپ سربراہ کہتے ہیں اسے مرکز کہنا چاہیے. سربراہ سے پھر بھی ایک شخص ذہن میں آتا ہے, وہ ایک نظام اصل میں ہوتا ہے جس میں مشاورت ہوتی ہے, شورا ہوتے ہیں, مختلف افراد ہوتے ہیں, لیکن وہ ایک سینٹرل اتھارٹی کی حیثیت رکھتے ہیں. ان کے سامنے قرآن, قرآن نے قانون کی جزیات نہیں دی, مجھے چند قوانین کے جتنے احکام قرآن نے دیے ہیں بطور اصول کے دیے ہیں. اصول ایک چار دیواری ہوتا ہے, اور وہ چار دیواری جو ہے وہ قرآن نے کہہ دیا لام ربنا نے قلم آتے ان میں تبدیلی نہیں ہو سکتی. اسے ذہن میں رکھیے گا عزیزان من, خدا کے مقرر کردہ اصول یا خدا کی طرف سے جو وحی ملی ہے اس کی خصوصیت یہ ہے کہ غیر متبدل ہوتی ہے. یہ بڑی اہم چیز ہے, اسے ذہن میں رکھیے گا. اور صرف خدا کی وحی غیر متبدل ہوتی ہے, یہ سے خصوصیت. یہ غیر متبدل کیا چیزیں تھی, یہ اصول تھے, یہ حدود تھے جو خدا کی طرف سے ملے تھے. اس لیے تو اس کے ساتھ ہی تو خود خدا کا ارشاد تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق مشاور ہوں. خدا نے معاملات میں اپنے ان ساتھیوں کے ساتھ مشورہ کیا کرو. ظاہر ہے کہ اس مشورے سے نہ تو وہ وحی کے برابر کوئی چیز آ سکتی تھی, نہ وہ مشورہ ایسا بے باک ہو سکتا تھا کہ کوئی حضور قیودی نہ ہو. اتباع قرآن کا بھی حکم تھا, معاملات میں مشورہ لینے کا بھی حکم تھا. معنی اس کے یہ تھے کہ قرآن کے اصولوں کی چار دیواری میں رہتے ہوئے جتنے معاملات تمہارے سامنے آئے ان کی جزیات و تفاصیل, ان کا عمل کرنے کا طریق وہ متعین کرو اپنے ساتھیوں کے مشورے سے. یہ ہے نظام, یہ ہے قرآن کی مملکت, یہ ہے قرآن کا نظام اسلامی جسے آپ کہتے ہیں. قرآن کے حدود, غیر متبدل حدود کی چار دیواری کے اندر رہتے ہوئے جو حالات سامنے آئے, جو واقعات سامنے آئے, ان کے متعلق باہمی مشورے سے طے کیا کرو. یہ جو باہمی مشورے سے جو کچھ طے کیا جائے گا یہ انسانوں نے طے کیا ہے, یہ غیر متبدل نہیں ہو سکتا. اگر یہ غیر متبدل ہو جائے گا تو اس کو وہی کا مقام حاصل ہو جائے گا. ان میں تبدیلی جو ہو سکتی ہے, حالات کے بدلنے سے جو چیزیں بھی انسان نے وضع کی ہیں, حالات کے بدلنے سے ان میں تبدیلی ہو سکتی ہے. جن چیزوں کا تعین خدا نے کر دیا تھا دین کی حدود کا, وہ غیر متبدل رہیں گی. میں نے ارض کیا بنے تو ذہن میں رکھیے گا کہ غیر متبدل یہ اہم چیز ہے. اب بات بھی ہوئی تو غیر متبدل صرف خدا کے عطا کردہ اصولوں کے حدود ہے. جو چیزیں بھی انسان طے کریں گے وہ غیر متبدل نہیں ہوں گی,
انسانوں کی طے کردہ چیز کے متعلق اگر یہ سمجھ لیا جائے کہ وہ غیر متبدل ہے تو اس کو وہی کا مقام دے دینا ہوگا، یہ شرک ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس پر عمل کر کے دکھایا، قرآن کی حدود کے اندر اپنے زمانے کے تقاضوں کے مطابق، قرآن کے حکم کے مطابق بعد میں مشاورت سے ان جزئیات کا تعین کیا، نظام قائم کیا. یہ حالات کے مطابق مختلف فیصلے ہوتے رہتے، بعد میں مشاورت کے فیصلے ہوتے. کئی فیصلے ایسے ہیں تاریخ میں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رائے کچھ اور ہے، بعد میں مشاورت کے بعد آپ نے فیصلہ کچھ اور دیا ہے، ٹھیک ہے، وہ فیصلہ دوسرے وقت میں خود بدل بھی دیا ہے کسی طرح سے مشاورت سے، کیونکہ یہ غیر متبدل نہیں تھا. غیر متبدل کلمۃ اللہ جو تھے، خدا کے احکام ان کے اصول، وہ غیر متبدل تھے. یہ تھا وہ نظام عزیزان امام جس میں اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء عملی شکل میں نافذ تھا. اسلامی مملکت میں یہاں کسی شخصیت کی کا اتباع نہیں تھا، اتباع تھا قرآن کا اس عملی قاعدے کے مطابق جو خود قرآن نے تجویز کیا ہوا ہے، وہ امرهم شورا بینهم. یہ جماعت مومنین کے متعلق ہے، ان کے معاملات باہمی مشاورت سے طے ہوں گے. مشاورت سے غیر متبدل چیز کو کوئی متعین نہیں کی جائے گی، وہ تو طے شدہ ہے. ان کے تابع باہمی مشاورت سے معاملات کا تجزیہ ہوگا، یہ احکام یہ قوانین نافذ العمل رہیں گے. جب بھی ضرورت پیش آئے گی ان کو بدل لیا جائے گا. جب ان میں سے کسی چیز کو غیر متبدل سے نہیں لیا جائے گا تو وہ شرک ہو جائے گا، اسے قرآن کا درجہ دے دینا ہوگا، اسے اچھی طرح سے نہیں دیجیے. اس لیے کہ امت میں پھر اس کے بعد جو جتنی طرح ہوئی ہے وہ اس شرک کی وجہ